ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹنڈو جام میں خبر ایندا ہوں تو ٹنڈو جام لگ گوٹھ حیدر شاہ آبڑی میں 4 سالن جی معصوم ٻارڙيء سان زیادتی جی کوشش جو واقعو پیش آیو ہے گوٹھ حیدر شاہ آبڑی میں جوابدار نجو عرف حقو پٹ پیرل خاص کے لیے 4 سالن جی معصوم ॿारڙيء صدف زہرا دی رضوان خاص کے لیے کے پاڑے جی ایک خالی گھر میں وٹھی ونی جنسی ڈاڑھائی جی کوشش کئی ॿारڙيء جی کافی وقت تائیں غائب رہن سب سندس پی رضوان خاص کے لیے سندس گولا کندے جڑے جانل گھر پوتو تے گھر اندر پنجی نیانی جو داہوں بدھی اندر داخل تھیو تے جوابدار سانس جنسی ڈاڑھائی جی کوشش کرے رہے جوابدار ॿारڙيء جے پی کے دسی موقع تا فرار تھی وے ॿारڙيء جے پی رضوان خاص کے لیے ٹنڈو جام تھانے تے واقعے جو کیس داخل کرے جے بعد پولیس ॿारڙيء کے میڈیکل چیک اپ لائے سول اسپتال حیدرآباد روانو کیو ہے پولیس مختلف ہندن تے چھاپا ہن باوجود انجا تائیں جوابدار گرفتار نہ تھی سکیو ہے جڑے تے پولیس ایک جنے کے تحویل میں وتو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com